بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے مزید 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور ملک بھر میں بارشوں کے نئے سلسلے کی بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ ڈاکٹر حنیف کی تعطر کے مطابق آنے والے مزید 24 سے 48 اور 72 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقے خشک موسم کی لپیٹ میں رہیں گے، جبکہ پنجاب کے میدانی، وسطی اور جنوبی علاقے دھند اور سموگ کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اس دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں بارشیں متوقع نہیں، موسم خشک ہی رہے گا۔ دھند کا لمبا سلسلہ کئی ہفتوں تک جاری رہ سکتا ہے، جبکہ بارشوں کا ایک کمزور سلسلہ 21 تاریخ سے 24 تاریخ کے دوران ملک کے بالائی علاقوں کو متاثر کرے گا۔ اس دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بالائی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان موجود اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، جبکہ سموگ اور دھند کا جانے کا کوئی امکان نہیں، تاہم آنے والے دنوں کے دوران اس کی شدت میں مزید اضافہ ہونے کا امکان ہے اور یہ دھند کا لمبا سلسلہ چلنے والا ہے۔ جبکہ لانگ فورکاسٹ کی بات کریں تو آنے والے تقریباً 20 سے 25 روز کے دوران ملک بھر میں بارشوں کا کوئی طاقتور سلسلہ فی الحال نظر نہیں آ رہا۔ مغربی سلسلے ملک سے دور ہیں، اس لیے آنے والے دنوں کے دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں، سندھ اور خیبر پختونخوا کے زیریں علاقوں میں سموگ اور دھند کا راج برقرار رہے گا۔ درجہ حرارت معمول کے مطابق یا معمول سے تھوڑے کم رہ سکتے ہیں۔